अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मैं हूं परवेज़ संदीला। दोस्तों एक अपडेट है। अपडेट ये है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जो एपीसी में खिताब कर रहे थे। जैसे रात को ये न्यूज़ ब्रेक हुई तो इस्लामाबाद रावलपिंडी के मज़ाफ़ात में बहुत ज़ोर ज़ोर से धमाके हुए। कुछ लोगों के दिलों में धमाके हुए और कुछ लोगों के दिमागों में धमाके हुए, और उन धमाकों की वजह से सारी रात सो नहीं सका। वो सारी रात सो नहीं सका, इस डर से, खौफ से, खतरे से कि मियाँ साहब लाइव खिताब करेंगे, कौम बहुत देर के बाद उनको देखेगी, और हम इसलिए नहीं सो लगे कि हम अपने कायद को लाइव देखेंगे। आज सुबह से हुकूमती तर्जमानों के बयानात पे बयानात आ रहे हैं कि मियाँ साहब का जो एपीसी में खिताब है वो कोई भी टीवी नहीं दिखाएगा, और अगर कोई टीवी दिखाएगा तो पैमरा का कानून का इतलाक उन पर होगा। ज़ाहिर है टीवी चैनल बंद कर दिएंगे, वैसे भी कौन सा टीवी चैनल हिम्मत करेगा कि अपना चैनल बंद करवा कर मियाँ साहब का खिताब दिखाएगा। तो ऐसा लगता है कि होगा नहीं। लेकिन मियाँ साहब का अगर खिताब वो नहीं दिखाएंगे, कोई भी चैनल, हो सकता है पूरी एपीसी ही ना दिखाएं। ज़ाहिर है जंगल का कानून है, बनाना रिपब्लिक है। जैसे जैसे कानून बन रहे हैं वहाँ पे जो आपकी जो एक पूरी दुनिया में जिसके लिए लड़ते हैं, किस किस लेवल की बदतमीजी कर देते हैं। हमारे दीन के बारे में बहुत बदतमीजी कर जाते हैं और उसको नाम देते हैं आज़ादी राय। लेकिन हमारे मुल्क में आज़ादी राय कहाँ है? वो आपके सामने है कि साबिक वज़ीर आज़म, 3 दफ़ा के वज़ीर आज़म हैं, इस मुल्क के रहबर हैं, मोहसिन हैं, जिन्होंने इस मुल्क को बहुत कुछ दिया है, उनकी आवाज़ पाकिस्तान के उन चैनलों पर नहीं आती जो चैनल सारा दिन उस कायद के ख़िलाफ़ भौंकते थे, बकवास करते थे। लेकिन हमारा कायद जो है वो खुंदा पेशानी से वो सब बर्दाश्त करता था, और कभी आवाज़ उनको बंद नहीं। हमें बता चुके हैं वो हमारे प्रोग्राम में अबसार आलम साहब के, उन्होंने कभी फ़ोन नहीं किया था कि आप इनके बारे में कुछ करें। बट एनी हाउ दोस्तों, ये एक न्यूज़ है कि पाकिस्तान के टीवी चैनल्स जो हैं वो इस प्रोग्राम को नहीं दिखाएंगे, इस लाइव स्पीच को नहीं दिखाएंगे जो मियाँ साहब करेंगे। लेकिन हमारी कायद मरीम नवाज साहिबा ने जैसा कि ऐलान किया है, कहा है कि हम सोशल मीडिया वाले अपने कायद का लाइव बयान दिखाएंगे। हम सोशल मीडिया वाले अपने कायद का लाइव बयान पूरी दुनिया को दिखाएंगे, और वहीं से CNN, BBC, अल जज़ीरा, ये तमाम चैनल जो हैं हमारे वहाँ से उठाएंगे, हमारे सोशल मीडिया से। तो दोस्तों, हम मरीम नवाज साहिबा की क़यादत में कल अपने कायद मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब का खिताब पूरी दुनिया में दिखाएंगे, और सोशल मीडिया का कोई ऐसा प्लेटफॉर्म नहीं होगा जहाँ पे मियाँ साहब का खिताब ना दिखाया जाए। मरीम नवाज साहबा की हदायत के मुताबिक हम ट्विटर पर, हम इसको फेसबुक पर, हम इसको यूट्यूब पर, ये 3 बड़े सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म्स हैं जहां पर दिखाएंगे। हमारे चैनल से इंशाल्लाह ताला मियाँ साहब की स्पीच लाइव दिखाई जाएगी। हमारे यूट्यूब के चैनल पर सोशल मीडिया टॉक शो, अगर आप यूट्यूब पर जाएं तो सोशल मीडिया टॉक शो, इसको सब्सक्राइब भी कीजिएगा, और इसकी जो आइकॉन है, जो घंटी है, उसको भी दबाइएगा, ताकि जैसे ही प्रोग्राम शुरू हो, मियाँ साहब खिताब करें तो आपके मोबाइल पर एक मैसेज आ जाएगा कि मियाँ नवाज साहब एपीसी से लाइव खिताब कर रहे हैं, ताकि आप एक लफ्ज़ भी मिस ना कर सकें। इसके अलावा ट्विटर के अकाउंट पे भी दिखाया जाएगा इसको, जो हमारे चैनल का है, CH संधीला, @CH संधीला। फेसबुक पे हम लोग इसको मिर्ज़ा असद साहब के फेसबुक पे दिखाते हैं, अब्दुर्रहमान के दिखाते हैं, चौधरी परवेज़ अली संधीला फेसबुक पे लाइव दिखाते हैं। और इसके अलावा और बहुत सारे जो पेजेस होंगे, सोशल मीडिया होगा, वो लंदन से लाइव दिखाएगा। तो आपसे आज मुखातब होने का या आप लोगों को आज बताने का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ इतना था कि इंशाअल्लाह ताला कायद की आवाज़ हर जगह पे, हर घर में, हर गली में, हर कूचे में जाएगी। ना कि हर पाकिस्तान के गली कूचे में जाएगी, सऊदी अरब से लेके, दुबई से लेके, अबू धाबी से लेके, अमेरिका, कनाडा से लेके, ऑस्ट्रेलिया, जकार्ता से लेके, हॉलैंड, एम्स्टर्डम, कोलन, बर्लिन, पेरिस, लंदन, नॉर्वे, डेनमार्क, कोई ऐसा मुल्क हम नहीं छोड़ेंगे जहाँ पे कायद की आवाज़ हम नहीं सुनाएंगे। हर जगह पे कायद की आवाज़ सोशल मीडिया के ज़रिए जाएगी। और कल हमारा इम्तिहान है, सोशल मीडिया के शेरों, कल हमारा इम्तिहान है। हमें कहाँ से क्लिप मिले, हमने ढूंढना है। हमें लाइव कवरेज कहाँ से मिले, आपने ये नहीं देखना किसके पेज से आ रही, कौन हमारा दोस्त है, कौन हमारा
اگینسٹ پارٹی ہے، کون ہمارا شریک ہے جس کو ہم پسند نہیں کرتے. نہیں، جس کے پیج پر جہاں بھی ہمیں سوشل میڈیا پر چلتا ہوا کوئی بھی لنک مرے، اس کو اتنے گروپس میں شیئر کر دیں، اتنے گروپس میں شیئر کر دیں کہ فیس بک پریشان ہو جائے کہ آج ہو کیا رہا ہے، کون آ رہا ہے. ٹویٹر والے پریشان ہو جائیں کہ کیا ہو گیا، کیا ایسی لائیو کوریج چل پڑی ہے کہ ہر جگہ پہ یہ لائیو کوریج چل رہی ہے. یوٹیوب والے سر پکڑ کے بیٹھ جائیں کہ یہ ہو کیا گیا ہے، کون شخص ہے جو یہ خطاب کر رہا ہے اور اتنی زیادہ شیئرنگ ہو رہی ہے، اتنا زیادہ شیئرنگ ہو رہا ہے. تو کل ہمارا امتحان ہے دوستو. کل ہمیں اپنے قائد کو اور اپنی قائد محترمہ مریم نواز صاحبہ کو یہ میسج دینا ہے، پیغام دینا ہے کہ آپ کو کسی طرح سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کے شعر، مسلم لیگ نون کے شعر اپنی پارٹی کے، اپنے قائد کے اور اپنے قائد کی بیٹی مریم نواز کے ساتھ ہیں. ہم کسی بھی جگہ پہ قائد کو پیچھے نہیں رہنے دیں گے. ہم قائد کو وہاں لے کے جائیں گے، ہم قائد کو وہاں دکھائیں گے. اور انشاءاللہ تعالیٰ کل پرائم منسٹر ہاؤس عمران خان کے دفتر میں بھی انشاءاللہ سوشل میڈیا پر عمران خان بیٹھا یہ دیکھ رہا ہوگا، یہ میں گارنٹی دیتا ہوں. عمران خان کل سوشل میڈیا پر بیٹھا اپنے دفتر میں نواز شریف کا خطاب سنے گا، یہ میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں. اور شہباز گل صاحب اپنے ہاتھ سے، اپنے موبائل سے ان کے سامنے موبائل پکڑ کر کھڑے ہوں گے اور دکھا رہے ہوں گے کہ دیکھو عمران خان صاحب، ہم نے تو ہر جگہ سے بند کر دیا، لیکن یہ سوشل میڈیا والے جو ہیں نا، انہوں نے ہمارا جینا حرام کیا ہوا ہے. یہ ہر جگہ پہ نواز شریف صاحب کا جو خطاب ہے وہ دکھا رہے ہیں. تو آپ بے فکر ہو جائیں، ہم آپ کا خطاب جو ہے وہ پرائم منسٹر ہاؤس سے لے کے، صدر سے لے کے اور باقی جو سلیکٹر ہیں جو سلیکٹ کر کے لائے ہیں، وہ بھی آپ کا خطاب دیکھیں گے. اور انشاءاللہ تعالیٰ وہ ہمارے موبائلوں سے، جو ہمارے موبائلوں سے شیئرنگ ہوگی اور جو ہم اپنے چینل سے دکھائیں گے. اور مختلف چینل ہیں نون لیگ کے، مختلف لوگ پروگرام کر رہے ہیں، بہت زیادہ دوست جو نون لیگ کے لیے محنت کر رہے ہیں. وہ قائد آپ کا پیغام، مریم بی بی آپ کا پیغام، آپ کی لائیو سپیچ انشاءاللہ تعالیٰ دکھائیں گے. اس کے لیے ہم اپنے چینل سے دکھائیں گے، کوشش کریں گے کہ ہم لوگ آج شام تک آپ کو اس کے لنک بلکہ آپ کے پاس ہیں، بس دکھائیں گے. ہم جیسے اسپیچ شروع ہوگی، میاں صاحب ہماری اسکرین پہ ہوں گے اور آپ لوگ جو ہے وہ انشاءاللہ تعالیٰ میاں صاحب کی لائیو سپیچ وہ دیکھیں گے. اور میاں صاحب کل جو بولیں گے انشاءاللہ، بولنے کے بعد کل میاں صاحب جو خاموشی کا روزہ توڑیں گے، ایوان لرزیں گے، کرسیاں ہلیں گی، کھانے کی پلیٹیں ہاتھوں سے گریں گی، چمچ منہ کے بجائے ناک میں جائیں گے. یہ سب کل ہوگا خطاب سننے کے بعد ہمارا قائد اللہ اس کو زندگی دے، اللہ صحت دے. مریم نواز صاحبہ بھی آج دوپہر 3 بجے، یہ ایک نیوز تھی کہ آج دوپہر 3 بجے اور 1 گھنٹے تک مریم نواز صاحبہ بھی جو اسلام آباد کے لیے نکل جائیں گی. کل آج رات وہ اسلام آباد میں رہیں گی اور کل وہ بھی اے پی سی میں شرکت کریں گی. اس کے علاوہ آصف زرداری صاحب جو ہیں وہ بھی ٹیلی فونک شرکت کریں گے کیونکہ وہ بھی بیمار ہیں. تو میرے خیال میں جو لوگ اے پی سی کے بارے میں یہ کہتے تھے کہ اے پی سی ناکام ہے، یہ کھانا شانا کھانے کے لیے اکٹھے ہوتے ہیں، تو کل میرے خیال ہے ان کے لیے یہ میسج مل گیا ہے کہ اے پی سی کامیاب بھی ہے. اور اے پی سی جو ہے یہ اگر اس میں میاں نواز شریف خطاب کر رہے ہیں تو سمجھے یہ حکومت کے خلاف فائنل تحریک کا سٹارٹ ہو گیا ہے. فائنل تحریک حکومت کے خلاف شروع ہو گئی ہے. یہی وقت تھا، یہی چیز کا انتظار ہو رہا تھا کہ جب تک قائد میاں محمد نواز صاحب نے یہ خطاب نہیں کرنا تھا یا اس میں باقاعدہ انٹری نہیں ڈالنی تھی، کوئی بھی تحریک کامیاب ہونے کے چانس نہیں تھے. اور ہاں، ایک خبر اور بھی ہے کہ فضل الرحمان صاحب کو میاں نواز صاحب نے کال کر کے منا لیا. کل فضل الرحمان صاحب اپنی ٹیم کے ساتھ بھرپور شرکت کریں گے اے پی سی میں. فضل الرحمان، نواز شریف، آصف علی زرداری، میرا خیال ہے جب ایک ساتھ ایک پیج پر بیٹھ جائیں گے تو دنیا کی کوئی بھی حکومت قائم نہیں رہ سکتی. مقصد آپ کو لائیو آ کر بتانے کا یہ تھا، میسج دینے کا یہ تھا کہ کل ہم نے قائد میاں محمد نواز شریف کا خطاب سوشل میڈیا ٹاک شو ہمارے چینل اور باقی بہت سارے چینل سے لائیو دکھایا جائے گا. آپ اسٹے ٹچ رہیں. کل 11 بجے اے پی سی شروع ہو جائے گی. قائد کا خطاب 12 بجے ہو، 1 بجے ہو، 2 بجے ہو، 4 بجے ہو، اس کا پتہ نہیں ہے، لیکن جیسے ہی لائیو خطاب ہوگا انشاءاللہ تعالی ہم آپ کو لائیو خطاب دکھائیں گے. بہت شکریہ دوستو. آج تک کے لیے اتنا. انشاءاللہ تعالی رات کو پروگرام کے ساتھ حاضر ہوں گے. اپنا خیال رکھیں، مت بھولیے گا اتنا شیئر کرنا ہے. ٹویٹر، فیس بک، یوٹیوب والے سر پکڑ کے بیٹھ جائیں. یہ کون سی شخصیت ہے جو خطاب کر رہی ہے یا اسپیچ کر رہی ہے یا بول رہی ہے؟ تو اس لیول کی شیئرنگ، اس لیول کا دیکھا جا رہا ہے. اتنے ویورز، اتنے ملین ویورز، اور پوری دنیا میں، امریکہ، ہر جگہ پہ جہاں جہاں کو بیٹھا ہوا ہے وہاں سے اپنا اس میں حصہ ڈالتے جائیں. کیونکہ آپ لوگوں کا حصہ ڈالنے سے
یہ سب کچھ ہوگا. جب تک آپ لوگ کوشش نہیں کریں گے، جب تک آپ لوگ شیئرنگ پہ شیئرنگ نہیں کریں گے. آپ کو پتا ہے فیس بک یوٹیوب کی سائنس کیا ہے؟ اگر آپ نے 10 منٹ کی ویڈیو، یہ ویڈیو جو ہے 10 منٹ کی، اگر آپ نے 10 منٹ کی یہ ویڈیو دیکھ لی، اس کے بعد لائک کر دیا اور کمنٹ کر دیا، تو یہ ویڈیو 200 بند تک اور پہنچ جائے گی. ان 200 بندوں نے اگر اس ویڈیو پوری کو دیکھ لیا، لائک اور کمنٹ کر لیا، تو وہ 2000 بندوں کے 2000 بندے اگر پوری ویڈیو دیکھیں گے، لائک کریں گے، کمنٹ کریں، تو 2 لاکھ بندوں پر. تو اندازہ کریں کہ یہ دنیا میں کہاں کہاں جائے گی. تو اس لیے کل اس ویڈیو کو بھی ضرور دیکھیے اور اس کو بھی لائک اور شیئر کیجیے تاکہ زیادہ زیادہ لوگوں تک پہنچے، میسج پہنچے، زیادہ سے زیادہ لوگ اس کو دیکھیں، زیادہ زیادہ لوگوں تک دوسرے کو بتائیں کہ کل کیا ہونے والا ہے، کیسے دکھانا ہے. اور کل ہمارے ساتھ رہیے گا انشاءاللہ تعالیٰ. کل تک کے لیے اجازت دیجیے. قائد محترم میاں محمد نواز شریف صاحب زندہ باد. پاکستان زندہ باد.